बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 29 अक्टूबर बरोज़ इतवार हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुंतखब मेंबरान के ख़िलाफ़ एक दरख्वास्त दायर की गई थी। वो दरख्वास्त हाई कोर्ट ने मुस्तरद कर दी है और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बड़ा रिलीफ मिला है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। नवाज़ शरीफ से मुतल्लिक और डील से मुतल्लिक एतजाज़ हसन साहब ने बड़ी अहम गुफ्तगू की है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान में डेरा बुगटी बलूचिस्तान में 6 फुटबॉलर जिनका अगवा हुआ था, उसमें 4 पहले रिकवर हो चुके थे। अल्हम्दुलिल्लाह 2 मज़ीद भी रिकवर हो गए हैं और इस तरीके से वो खैरियत से अपने घर पहुंच गए हैं। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। एक ख़बर है और उसमें अब दूसरा जो मौक़िफ़ है वो भी सामने आ गया है, लेकिन असल जो ख़बर थी वो ये थी कि वफाकी वज़ारत कौमी सेहत ने शहर के दोनों बड़े अस्पताल, इस्लामाबाद के दोनों बड़े अस्पताल एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के इंतज़ामी ओहदों पर मुस्तकिल तैनाती के लिए फ़ौजी डॉक्टर्स और अफसरान की खिदमात हासिल करने का फ़ैसला किया और वज़ारत दिफ़ा को ख़त लिखा गया। ख़त के मुताबिक वज़ारत दिफ़ा पिम्स और पॉली क्लिनिक अस्पताल के इंतज़ामी अफसरान की तैनाती के लिए पाकिस्तान आर्मी मेडिकल कॉर्प्स के अफसरान नामज़द करे, क्योंकि महकमा सेहत ने अपने ज़ेर इंतज़ाम इदारों में काम करने वाले अफसरान पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया। अब उनको लगता है कि हमारे जो सिविलियन हैं, अफसरान या डॉक्टर्स हैं, वो बिल्कुल नाकाम हो चुके हैं और करप्शन है, जो वहाँ पर हालात हैं वो बुरी तरह, लोगों को वहाँ फैसिलिटी नहीं दी जाती, सहूलियात नहीं दी जाती। और गरीब भी जब अस्पतालों में जाते हैं, सरकारी अस्पतालों के जो हालात हैं, और बदकिस्मती से वहाँ डॉक्टर्स आज भी आप चले जाएँ तो वो मोबाइल फ़ोन पर आपको गेमें खेलते मिलेंगे। इल्ला माशाअल्लाह सारे एक जैसे नहीं होते, कुछ अपने पेशे से ईमानदार होते हैं और वो मेहनत करके गरीब लोगों की मदद करते हैं और वो जो तनख्वाहें लेते हैं उसका हक़ अदा करते हैं। लेकिन मेजॉरिटी आपने उनका बिहेवियर भी देख लिया और सारी चीज़ें। अब तंग आके ये फ़ैसला किया गया। अब उसका ये हल नहीं है कि आप, अगर आपसे जो सिविल इदारे हैं उनसे कोई मामला नहीं चलता तो वो पाक फ़ौज के अफसरान के लिए इस्तदा करे, क्योंकि पाक फ़ौज का अपना काम है और वो इतना ज़रूरी काम है कि उनको आप इन कामों में इन्वॉल्व करेंगे तो उनका काम डिस्टर्ब होगा। आपकी ज़िम्मेदारी है कि आपके पास कोई 2-3 इतने बड़े अफसर या लोग नहीं हैं कि जो इन अस्पतालों को संभाल सकें। कितनी बड़ी बदकिस्मती है। और मैं समझता हूँ कि ये इनकी जानिब से एक तरह का अपनी नालायकी और अपनी जो बददियानती है उसका इजहार है कि वो सरेंडर कर जाते हैं, कहते हैं जी हमसे नहीं होता। हर काम अगर पाक फ़ौज ने करना है, इस्तिलाह आता है पाक फ़ौज ने कहीं पर कोई ऐसा कोई अफसोसनाक वाक़या हो जाए, वहाँ पाक फ़ौज नहीं जाना है, तो फिर ये सिविल इदारे बंद कर दें। फिर किस चीज़ की तनख्वाह लेते हैं? तनख्वाहें लेते हैं, मरात लेते हैं, काम नहीं करना। और उसके लिए जब मुश्किल आती है या कोई काम ऐसा होता है तो जी पाक फ़ौज अपने अफसरान तैनात करे। तो ये सारा सिलसिला है। वज़ारत कौमी सेहत ने पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज और फेडरल गवर्नमेंट पॉली क्लिनिक अस्पताल FGCP के में सेकंड बुनियाद पर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के ओहदों पर तैनाती के लिए वज़ारत दिफ़ा को ख़त लिखा और अहल अफसरान की तैनाती के लिए मदद मांगी है। वज़ारत दिफ़ा को लिखे गए ख़त में वज़ारत सेहत हुकाम ने कहा कि इस्लामाबाद के अस्पतालों पिम्स और फेडरल गवर्नमेंट पॉली क्लिनिक में ग्रेड 21 के काबिल और अहल अफसरान की ज़रूरत है, जो कि वज़ारत सेहत में मुयस्सर नहीं है। पूरी वज़ारत सेहत में मुयस्सर नहीं है, ये तमाचा है वज़ारत सेहत पर। वज़ारत दिफ़ा दोनों इंतज़ामी अफसरान की तैनाती के लिए अफसरान नामज़द करे। अब इस पर वज़ारत सेहत का मानना है कि पाकिस्तान आर्मी मेडिकल कोर से अफसरान आने के बाद अस्पतालों के इंतज़ामी उमूर ऐसे तरीके से हल करके मरीज़ों के मसाइल का सद्बाब किया जा सकेगा। ये कहा गया है जो उसमें वज़ारत सेहत की जानिब से। अब आज चूँकि बहुत ज़्यादा फिर सोशल मीडिया पर वज़ारत सेहत के हवाले से तनकीद हुई कि अगर आपने ये काम भी नहीं करना, इतना काम भी आपसे नहीं होता, तो फिर आप छोड़ दें। और आप क्यों ओहदों पर बैठे हैं और आप क्यों आवाम का पैसा हड़प कर रहे हैं, फिर आप छोड़ दें। तो मैं ये समझता हूँ अब उनकी जानिब से जब सोशल मीडिया पर इतना ज़्यादा शोर शराबा हुआ तो अब तरदीद आ गई है वज़ारत सेहत की जानिब से कि वो कल सोमवार वाले दिन बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और वो ये बात बताएंगे कि ऐसा कोई ख़त नहीं है और उसकी हम तरदीद करते हैं। ये 24 घंटों बाद ख्याल आया उनको, ये कल की खबर है, वो तरदीद करने का ख्याल उनको आज शाम आया और अब वो कहते हैं जी कि हम तरदीद करते हैं। दूसरी जानिब डेरा बुगटी में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया था और 6 हमारे फ़ुटबॉलर, आप जानते हैं हमारे मुल्क में बाकी गेमों का भी बेड़ा गर्क हो चुका है, क्रिकेट के हालात आपके सामने हैं, तो फ़ुटबॉल के
6 نوجوان تھے جن کو اغوا کیا گیا تھا، جو انتہائی افسوسناک واقعہ تھا۔ 6 میں سے 4 جو مغوی تھے ان کو جو 29 ستمبر کو رہا کروا لیا گیا تھا۔ یہ 9 ستمبر کو فٹ بال ٹیم کے 6 لڑکوں کو جانی بیڑی کے ایریا سے اغوا کیا گیا تھا۔ یہ کھلاڑی ایک فٹ بال ٹورنامنٹ کھیلنے کے لیے سوئی سے سبی جا رہے تھے کہ رستے میں نامعلوم موٹر سائیکل سوار مسلح افراد نے انہیں روک کر اغوا کر لیا۔ 4 فٹ بالر عامر، فیصل، یاسر اور سہیل احمد کو 29 ستمبر کو رہا کروایا گیا تھا، تاہم باقی 2 کی ریکوری کا عمل جاری تھا بازیابی کا، اور وہ آج مکمل ہوا ہے۔ جو 2 تھے بابر علی اور شیراز خان، ان کو پیر کوہ کے علاقے سے ان کی ریکوری عمل میں لائی گئی ہے۔ لیویز نے فٹ بالرز کی بازیابی اور بحفاظت گھروں کو واپسی کی تصدیق کر دی ہے بلوچستان کے علاقے میں جو اغوا ہوئے تھے۔ یہ بہت خوشی کی خبر ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے اداروں کی یہ کاوش ہے، اور جو اس طرح کے حالات ہیں اور اس طرح کے جو معاملات ہیں، ہر صورت عوام کی پروٹیکشن ذمہ داری بنتی ہے ریاست کی، اور ریاست کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ملک کے کسی بھی کونے میں ہوں ان کی حفاظت کرنا ریاست پاکستان کی ذمہ داری ہے۔ ارتداد احسن صاحب جو ہمیشہ حق گو ہیں اور حق کی بات کرتے ہیں، اور شریف خاندان کا ہمیشہ سے جو اصل چہرہ ہے وہ قوم کے سامنے بے نقاب کرتے ہیں، ارتداد احسن صاحب نے کہا کہ نواز شریف کو موقع ملا اور اس نے سب کو زیرو کر دیا۔ نواز شریف کے پاس وقت تھا، وہ انقلابی جو باتیں کرتے تھے وہ بن سکتے تھے، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا، اور انہوں نے کہا کہ میں یہی چیز میں کہتا ہوں کہ نواز شریف کو موقع ملا اور اس نے سب کچھ زیرو کر دیا۔ ارتداد احسن صاحب نے کہا کہ نواز شریف خود وزیر اعظم بھی بننا چاہ رہے تھے، بن جائیں، ملک میں نظام تو ہے ہی نہیں۔ آئین کہتا ہے کہ اقتدار کا تعلق اللہ سے ہے، جو کہ منتخب لوگوں کے ذریعے تشکیل پاتا ہے۔ جب منتخب لوگ ہی نہیں ہیں تو نظام کیسا؟ انہوں نے کہا کہ آپ دیکھ لیں 1 سال کے قریب پہنچنے والا ہے نگران سیٹ اپ۔ اگر جنوری میں انتخابات ہوتے ہیں تو 1 سال تو مکمل ہو جائے گا۔ 1 سال نگران سیٹ اپ رہتا ہے خیبر پختونخوا میں، 1 سال پنجاب میں رہتا ہے۔ تو مارشل لاء میں بھی تو یہی ہوتا تھا کہ غیر منتخب لوگ ہوتے تھے، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں ایسا ہوا ہے کہ ظاہری طور پر تو مارشل لاء نہیں ہے، لیکن 1 سال غیر منتخب لوگ حکومتیں چلائیں۔ تو انہوں نے کہا کہ پھر نظام تو ایسے ہی ہوتا ہے۔ آئین تو کہتا ہے کہ اقتدار کا، اور پریمبل بہت پڑھتے ہیں نا قاضی فیاض عیسیٰ صاحب، بار بار کہتے ہیں پریمبل پڑھیں، تو اس پر جو کچھ ہو رہا ہے، جس طریقے سے غیر آئینی سیٹ اپ بٹھائے گئے ہیں، مجال ہے کہ 17 ستمبر سے حلف لیا ہے اور آج تک اس کے اوپر کوئی ایکشن لیا ہو یا کوئی گفتگو کی ہو، اور بس صرف پریمبل پڑھنا ہے۔ یہ پریمبل میں لکھا ہے کہ اقتدار کا تعلق اللہ سے ہے، اور جو کہ منتخب لوگوں کے ذریعے تشکیل پاتا ہے۔ جب منتخب لوگ ہی نہیں تو نظام کیسا؟ یہ کہنا تھا ارتداد احسن صاحب کا۔ انہوں نے کہا کئی بار میرے پہلے بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ اختلافات ہوئے، کبھی وہ میری بات مان جاتے ہیں، کبھی نہیں مانتے، کبھی میری باتیں ٹھیک ہو جاتی ہیں، کبھی پیپلز پارٹی کی باتیں ٹھیک ہوتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 28 جنوری کو الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ نواز شریف جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کر کے پاکستان آئے ہیں، وہ نہ ہی اپنی مرضی سے آئے ہیں، نہ وہ کوئی انقلابی بن کے آئے ہیں، بلکہ نواز شریف کی اسٹیبلشمنٹ سے جو ڈیل ہے وہ کھل کر سامنے آ گئی ہے۔ یہ ارتداد احسن صاحب کا موقف تھا۔ دوسری جانب جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو UC، یہ یونین کونسل ہے پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کی UC 7 میں، یونین کونسل نمبر 7 میں کامیابی کے خلاف درخواست دائر ہوئی تھی سندھ ہائی کورٹ میں۔ سندھ ہائی کورٹ میں UC 7 کماری ٹاؤن سے پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کی کامیابی کے خلاف پیپلز پارٹی کے امیدواروں کی درخواست کو ناقابل سماعت قرار دیتے ہوئے سندھ ہائی کورٹ نے مسترد کر دیا۔ عدالت نے درخواست مسترد کرتے ہوئے درخواست گزاروں کو سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کرنے کی ہدایت کی۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین احسان الدین اور وائس چیئرمین حبیب اللہ نے الیکشن کمیشن کے فیصلے پر اپیل دائر کی تھی۔ درخواست گزار کے وکیل نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے 8 مارچ 2023 کے فیصلے کو چیلنج کیا تھا۔ درخواست گزار کے وکیل کا موقف تھا کہ الیکشن کمیشن نے درخواست گزاروں کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن واپس لینے کا حکم دیا تھا، لیکن سندھ ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف حکم امتناع جاری کر دیا تھا۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے وکیل کا کہنا ہے کہ ہائی کورٹ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف اپیل کی سماعت نہیں کر سکتی۔ الیکشن کمیشن کے فیصلوں کے خلاف اپیل کی سماعت اختیار صرف سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، اور بیسیکلی پاکستان پیپلز پارٹی کے جو امیدوار تھے ان کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا تھا اور حکم امتناع جاری کر دیا تھا
اور پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار تھے ان کی کامیابی کا اعلان کر دیا تھا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے۔ اس فیصلے کے خلاف یہ پہنچے سندھ ہائی کورٹ میں، تو سندھ ہائی کورٹ کو پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء نے کہا کہ جناب آپ نہیں سن سکتے، اس کی وجہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف ایک اپیل ہے اور وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہو سکتی ہے، تو یہ اپیل یہاں دائر نہیں ہو سکتی۔ اس پر پھر اب یہ اہم پیش رفت سامنے آئی کہ سندھ ہائی کورٹ نے UC 7 کماڑی ٹاؤن سے پاکستان تحریک انصاف کی جو استدعا تھی اس کو منظور کر لیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کی کامیابی کے خلاف پیپلز پارٹی کے امیدواروں کی جو درخواست اس کو ناقابل سماعت قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا۔ یہ فیصلہ آیا ہے سندھ ہائی کورٹ کا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔